جامور غايجي خا وسكا سيل كارلو يا الا كواليتي يجي دبل تشوج خا بن نوك نلي جونجا خانداني مور غايجي خا هيت كنجرا ما شاء الله جي ما شاء الله سيل كارو جي ما شاء الله جي ما شاء الله جي چکر لو ٹھیک ہے یہ مکمل تیار جی ما شاء الله وائٹ نوک نلی دوسرا سائیڈ بھی چکر لو ما شاء الله پیر بھی دیکھو چورس نلی جی ما شاء الله جی یہ پل سائز مرغ ہے ما شاء الله بڑی بازی والا مرغ ہے جی ما شاء الله جی ابھی چکر لو ما شاء الله جی ما شاء الله جی اس کا سیل کرو بڑا آئٹم ہے جی ماتی پر دکنی وائف نوک نری جی ما شاء الله اے جی سیمپل ہے سیمپل نلو کا بھی سیل کرو ما شاء الله اتنا بڑا مرغ ہے خبوری شوری چنڈی منڈی نہیں ہے مکمل صاف ستھرا جی یہ ڈانسرا جی دیدی اللہ اس کا سیل کر لو میاں والی مرغ ہے ما شاء الله آنکھ کا شغل کر لو ما شاء الله دوسرا سائیڈ بھی چیک کر لو پیر بھی چیک کر لو جاگیری ما شاء الله جی پیور میاں والی زیر دم والے جی ما شاء الله ما شاء الله جی ما شاء الله جی لاکھائی جی خا رام پوری رام پوری ہے جی پیور رام پوری خا خخپا پہ پراتا چورس نلی ہے جی یہ رام پوریا نہ کرا یہ بدماشا ماشاءاللہ جی پول ہے پول جی ماشاءاللہ اے شوقی لاسانی ساوا ہیت پرانی بن نوک میں لیے جی بن جوڑ ہاں ستائیس ساڑھے ستائیس گرام وزن ہے جی اس کا ماش نیا با ماش للا یہ پیور رامپوری ہے جی ماشاءاللہ اس کا بال بھی چیک کر لو پیور رامپوری جی وائٹ نوک نلی ماشاءاللہ جی چیک کر لو بڑی بازی والا مرغ ہے جی انہوں مختار ماشاءاللہ جی پیر بھی دیکھو چورس نلی ہے پٹے ماشاءاللہ جی چیک کر لو ٹھیک ہے پیور رامپوری کیل والا پٹے جی ماشاءاللہ اس کا سیل کر لو جی ماشاءاللہ جی میرا بھائی پیر پیلا ٹھیک ہے وائٹ نوک نلی ماشاءاللہ کیل والا مرغ ہے جی دوسرا سائیڈ بھی چیک کر لو ماشاءاللہ جی چورس نلی پیور جی ماشاءاللہ ایسا چیک کر لو میرا بھائی ماشاءاللہ جی کیل والا مرغ ہے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی اس کا سیل کرو ٹھیک ہے بالکل لاجواب مرغ ہے جی ماشاءاللہ لاجواب اس کا چونچ بھی دیکھو ماشاءاللہ وہ الگ کوالٹی میں ہے ماشاءاللہ جی کیل والا مرغ ہے جی ماشاءاللہ جی اس کا ذرا سیل کرو ٹھیک ہے کیل والا مرغ ہے ماشاءاللہ لگ دو لاکھ روپے بازی والا مرغ ہے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ چیک کرو لاکھ اپل سائز مرغ ہے ٹھیک ہے ماشاءاللہ نسل چیک کر لو ماشاءاللہ جی دوسرا سائیڈ بھی چیک کر لو وہ بھی کیل والا مرغ ہے ٹھیک ہے بڑا مرغ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی چیک کر لو زیر دوم والا جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی چیک کر لو ہاں کیل والا مرغ ہے جی یہ بھی پٹ ہے تقریباً 13-14 مہینے کے ماشاءاللہ اس کا سیل کر لو جی دوسرا سائیڈ بھی چیک کر لو ماشاءاللہ جی پیر بھی چیک کرو ماشاءاللہ جی اس کا سیل کر لو نایاب پٹ ہے ماشاءاللہ جی پیور سلیٹ ہے ماشاءاللہ وائٹ نوک نلی خوب بڑی بازی والا مرغ ہے جی ماشاءاللہ اس کا نسل چیک کر لو دوسرا سائیڈ بھی چیک کر لو ماشاءاللہ جی چونچ بھی دیکھو
پیور چورس نہ لیے جی ماشاء اللہ چورس نہ لیا ماشاء اللہ جی زیر دم والا وائٹ نوک نہ لی بڑی بازی والا مرغ جی ماشاء اللہ پیور سلیٹا ماشاء اللہ جی یہ پیلا پٹ ہے جی اس کا بھی سیل کرو ہاں ماشاء اللہ سب شوقین ابے کے لیے ان شاء اللہ سیمپل سیمپل چیز ہے ان شاء اللہ ہاں اور نام پر مرغا نہیں ہے پھر وہ چیز ہے ان شاء اللہ تعالیٰ کالا خارو جی یہ بھی پستول ہے پستول جی ہاں تیزا جی چکر لو لا جواب جی ماشاء اللہ بڑی بازی والا مرغا جی ماشاء اللہ دوسرا سائڈ بھی چکر لو یہ معلوم مرغ ہے ہمارا اپنا پارم والا مرغ ہے جی پھر بھی دیکھو چورس نہ لی ماشاء اللہ جی چیک کر لو ٹھیک ہے پیور پیلا ماشاء اللہ بڑی بازی والا مرغ ہے جی ماشاء اللہ جی زیر دم والا ماشاء اللہ اس کا سیل کرو نایاب مرغ ہے بڑی بازی والا مرغ ہے 32 گرام وزن ہے ماشاء اللہ بڑی بازی والا مرغ ہے ٹھیک ہے اس کا ثبوت بھی میرا پاس ہے ماشاء اللہ جی وائٹ نوک نہ لی زیر دم والا جی ماشاء اللہ بالکل چورس نہ لی جی ماشاء اللہ جی زیر دم کڑی تختے والا ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ سر جی یہ مرغی ہے پیپر وائٹ ٹھیک ہے وائٹ نوک نہ لی اس کا سیل کر لو ماشاء اللہ جی دوسرا سائڈ بھی چیک کر لو نایاب کوالٹی ہے ماشاء اللہ پیر بھی دیکھو پیور چورس نہ لیا ماشاء اللہ جی چیک کر لو ٹھیک ہے زیر دم والا مکمل پیپر وائٹ یہ تیسرا پیپر وائٹ ہے میرا پاس زیر دم والا ماشاء اللہ نسل چیک کر لو ٹوبلا پیور ٹوبلا جی پھر بھی دیکھو ماشاء اللہ جی چیک کر لو ٹھیک ہے زیر دم والا ماشاء اللہ اس کا دوسرا بھائی ہے ٹھیک ہے دونوں بھائی ہے اس کا نسل چیک کر لو ماشاء اللہ لا جواب جی وائٹ نوک نلی دوسرا سائڈ ماشاء اللہ جی ابھی چیک کر لو ٹھیک ہے وہ ایک ایک پٹ ہے ان شاء اللہ لاکھ لاکھ روپے کا پٹ ہے جی چورس نلی پھر دیکھو ادھر کو لچوڑو ماشاء اللہ جی ابھی چیک کر لو ٹھیک ہے پیپر وائٹ وائٹ نوک نلی زیر دم والا ماشاء اللہ مکمل پیپر وائٹ وائٹ نوک نلی زیر دم جی نسل چیک کر لو ماشاء اللہ دوسرا سائڈ ماشاء اللہ جی لا جواب ٹھیک ہے وائٹ نوک نلی پیروں کا شوق کرو ماشاء اللہ وائٹ پیر پھٹ ہے جی جوان چھوڑو کلّا ماشاء اللہ جی زیر دم والا ماشاء اللہ جی زیر دم والا Thank you.